أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. قرآن مجید کے جس انتخاب کا ہم یہاں ان نشستوں میں مطالعہ کر رہے ہیں اس میں سورہ حج کا آخری رکوع ہمارے زیر مطالعہ ہے. اس رکوع کی پہلی تین آیات میں ایمانیات کا ایک خلاصہ آیا ہے. سب سے پہلے ایمان باللہ کا تذکرہ ہے. ایک مثال بیان کی جاتی ہے, اسے غور سے سنو. یقین وہ جنہیں تم اللہ کو چھوڑ کر پکارتے ہو وہ کبھی کسی مکھی کو بھی پیدا نہیں کر سکتے. پیدا کرنا تو دور کی بات ہے, اگر مکھی ان سے کچھ چھین کر لے جائے لا یستنقذوہ ہو تو اس سے وہ واپس بھی نہیں لے سکتے. کسی انسان کا اندازہ کرنے کے لیے کہ وہ کتنا بڑا آدمی ہے یا کتنا چھوٹا آدمی ہے, بہت سے پیمانے ہو سکتے ہیں. ایک پیمانہ یہ ہے کہ اس کا مطلوب کیا ہے. اس مطلوب سے بھی اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس مطلوب کا چاہنے والا, اس کا طالب کتنا اونچا ہوگا. میں پہلی مرتبہ امریکہ جا رہا تھا تو میری بڑی بچی اس وقت 3 سال کی تھی. میں نے اسے پوچھا کہ تمہارے لیے کیا لاؤں, اس نے کہا میرے لیے بسکٹ لانا. اور آپ میں سے کسی کو بھی بتایا جائے کہ امریکہ سے بسکٹ لانے کی فرمائش کی تو آپ سب سمجھ جائیں گے کہ وہ کوئی بچہ ہی ہوگا کہ جس نے یہ فرمائش کی ہے. تو جتنا بڑا انسان کا مطلوب ہے اتنا ہی اونچا وہ شخص ہے. جنہوں نے پتھر کی ان مورتیوں کو, پتھر کے ان بتوں کو اپنا خدا سمجھ کر انہیں اپنا مطلوب اور مقصود بنا لیا ہے, جو کچھ بھی نہیں کر سکتے, مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے, بلکہ پیدا کرنا تو کیا مکھی ان کے آگے سے کھانے پینے کی چیزیں اٹھا کے لے جاتی ہے تو یہ اس سے واپس بھی نہیں لے سکتے, مار بھی نہیں سکتے, اس سے بدلہ بھی نہیں لے سکتے. ضعف الطالب والمطلوب, تو چاہنے والا بھی اور جس کی چاہت کی جا رہی ہے وہ دونوں کمزور ہیں. اصل میں ان سے غلطی کیا ہوئی؟ ما قدر اللہ حق قدری, انہوں نے اللہ تعالیٰ کو پہچانا ہی نہیں جیسا کہ اس کو پہچاننا چاہیے تھا. انہوں نے اللہ تعالیٰ کو قیاس کیا ہے دنیا کے بادشاہوں اور وڈیروں پر, ان کی اپنی تو کوئی طاقت نہیں ہوتی. ان کی چودراہٹ, ان کی بادشاہت, کچھ جاگیرداروں اور کچھ فوجیوں کے بل بوتے پر ہوتی ہے. اور اگر ان کے ساتھ آپ اچھے تعلقات قائم کر لیں تو وہ بادشاہ کو, بڑے سے بڑے سردار کو مجبور کر سکتے ہیں آپ کے حق میں کچھ کرنے کے لیے. اللہ تعالیٰ تو کسی کا محتاج نہیں ہے, وسعت خود قوی ہے, اس کی طاقت کسی کے بل بوتے پر قائم نہیں, آن ہز اون قائم ہے. زیادہ اس کا کوئی ویک پوائنٹ نہیں ہے, اس کی کنی کسی کے سامنے نہیں دبتی. تو ما قدر اللہ حق قدری, ان اللہ لقوی و عزیز, انہوں نے اللہ کو نہیں پہچانا جیسا کہ اللہ کو پہچاننا چاہیے تھا. اللہ تعالیٰ تو قوی اور عزیز بالادست ہے. البتہ
اللہ تعالیٰ اپنی پیغام رسانی کے لیے فرشتوں اور انسانوں میں سے پیغمبر چنتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کو تمہیں سننے کے لیے کسی واسطے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ سمیع و بصیر ہے۔ یعنی انبیاء کرام کا، رسولوں کا، فرشتوں کا یہ کام تو ہے کہ وہ اللہ کے پیغام کو انسانوں تک پہنچائیں، اس لیے کہ انسان کی طاقت بڑی محدود ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے کلام کا متحمل ہی نہیں ہو سکتا، وہ اللہ تعالیٰ کی آواز کا متحمل ہی نہیں ہو سکتا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ڈر گئے تھے، لہذا اللہ تعالیٰ نے اپنا پیغام درجہ بدرجہ انسانوں تک پہنچایا ہے، پہلے نوری مخلوق اعلیٰ و ارفع، اس کو پیغام اللہ نے دیا، اس نے پھر انسانوں میں سے سب سے اونچے جو تھے انبیاء کرام ان تک پیغام رسانی کی، اور پھر انسانوں نے انسانی زبان میں، انبیاء نے انسانی زبان میں وہ پیغام دوسرے انسانوں تک پہنچایا۔ لیکن اللہ تعالیٰ، ہماری زبان کیا، وہ تو ہمارے دلوں کے بھیدوں کا جاننے والا ہے، تو اسے ہماری بات سننے کے لیے کسی واسطے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور وہ پہنچائیں گے بھی کیا اللہ تعالیٰ کو پیغام، وہ تو جو کچھ ان کے سامنے ہے وہی کو جانتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ تو ان کے پیچھے بھی جو کچھ ہے اسے بھی جانتا ہے، جو ان کچھ ان کے دلوں میں چھپا ہوا ہے ان کو بھی جانتا ہے، ان کے وسوسوں کو، ان کے ارادوں کو، ان کی نیتوں کو، سب کچھ کو جانتا ہے۔ تو یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم وإلی اللہ ترجع الامور، اور تمام ایشوز، تمام جھگڑے اللہ تعالیٰ ہی کی طرف ریفر کیے جائیں گے، اللہ ہی کی طرف لوٹائے جائیں گے، اور فائنل ریفری، فائنل فیصلہ کرنے والا صرف اللہ تعالیٰ ہی ہوگا۔ ابھی آخری دو آیات میں ایمان والوں سے خطاب ہے، یعنی پہلی چار آیات میں نوع انسانی سے خطاب تھا، یا ایو الناس، لوگو، اب خطاب ہے یا ایو الذین آمنوا، اے ایمان والو۔ ایمان والے کون ہوتے ہیں، یہ بڑا ہمیں کلیئر ہونا چاہیے کہ ایمان کی تعریف کیا ہے۔ ایک ہے ایمان کی تفاصیل، کہ ایمان کے ضمن میں کس کس کو ماننا ضروری ہے اور کیا کیا ماننا ضروری ہے، وہ تو ایک لمبی لسٹ ہے۔ اللہ کو ماننا، جیسے وہ ایمان مفصل میں آتے ہیں، آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ و الیوم الآخر و القدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالیٰ و البعث بعد الموت۔ تفاصیل میں جائیں گے تو پھر جنت کو ماننا، دوزخ کو ماننا، حساب کتاب کو ماننا، یہ سب کیا ہے، یہ ماننا ضروری ہے۔ لیکن ایمان اصل میں اللہ کے رسول کو اس کی صداقت پر اعتماد کرتے ہوئے اللہ کا رسول مان کر اس کی لائی ہوئی ہر بات کو تسلیم کرنے کا نام ہے۔ الایمان تصدیق بما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایمان نام ہے ہر اس بات کو سچا مان لینے کا جو ایک نبی کی حیثیت سے، ایک رسول کی حیثیت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے تھے، اس کا نام ہے ایمان۔ اب جب کہا یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، یعنی اے محمد کے ماننے والو، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول ماننے والو، ارکعوا واسجدوا واعبدوا، تین حکم دیے، رکوع کرو، سجدہ کرو، اور اپنے رب کی بندگی کرو۔ اب یہ تین حکم جو ہیں، ان میں سے جو پہلے دو ہیں وہ تو بہت واضح نظر آ رہا ہے کہ وہ نماز سے متعلق، نماز کے دو ارکان کا حکم ہے، رکوع کرو اور سجدہ کرو۔ پھر اسی سورت کے آخر میں، اسی آیت کے آخر میں، اس سورت کے آخر میں اگلی آیت کے اینڈ پر فرمایا جائے گا فاقیم الصلاۃ واتو زکاۃ، نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو۔ تو ارکعوا واسجدوا سے اصل میں اشارہ ہے کہ دین کے ارکان کو قائم کرو، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، جنہیں ہم عام طور پر عبادات کے عنوان سے پہچانتے ہیں،
یہ ان کا حکم ہے. یعنی دو ایک رکن کے دو ارکان کا ذکر کر کے, ایک فرض کے دو ارکان کا ذکر کر کے رکوع اور سجود, کہ کیا ہے یہ نماز کے ارکان ہے. نماز خود کیا ہے؟ دین کا ایک رکن ہے. تو ایک رکن کے دو ارکان کا ذکر کر کے, دو فرائض کا ذکر کر کے اب اشارہ کر دیا عبادات کو اسٹیبلش کرنے کی طرف. یعنی نماز پڑھو پانچ وقت اہتمام کے ساتھ با جماعت, روزہ رکھو رمضان کا اہتمام کے ساتھ, زکوٰۃ دو ہر سال اہتمام کے ساتھ, اور وسائل ہوں استطاعت ہو تو زندگی میں ایک بار کم از کم حج کرو. یہ کیا ہے؟ یہ عبادات کہلاتی ہیں. اس کے بعد فرمایا وَاعْبُدُوا رَبَّكُمْ, اور اپنے رب کی بندگی کرو. یعنی دین صرف نماز روزہ حج زکوٰۃ کا نام تو نہیں ہے, یہ تو دین کے ستون ہیں. اور کسی بھی عمارت میں ستون کی اہمیت کا تو کوئی انکار نہیں کر سکتا, لیکن ہر شخص کہے گا کہ یہ ستون مطلوب نہیں ہوتے, اصل میں تو چھت مطلوب ہوتی ہے, عمارت مطلوب ہوتی ہے, اور عمارت بنتی ہے چھت سے. آپ دیواری کھڑی کر دیں تو اسے کوئی بھی عمارت نہیں کہے گا, آپ پلر کھڑے کر دیں کوئی بھی اسے عمارت نہیں کہے گا, جب تک آپ چھت نہیں ڈالیں گے. تو دین کے ستون تو نماز روزہ حج زکوٰۃ ہیں, دین کی بنیاد تو ایمان ہے, لیکن اس کی چھت جو ہے وہ اللہ کی بندگی ہے. اللہ کی بندگی کیا ہے؟ بندگی کہتے ہیں غلامی کو. غلام نمبر ایک اپنے مالک پر ہر اعتبار سے ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے, اس کا محتاج ہوتا ہے, اور دوسرا وہ اپنے مالک کا وفادار ہوتا ہے اور مالک کے لیے سب کچھ کرتا ہے اور مالک کے کسی حکم سے سرتابی نہیں کرتا. یہی ہے نا بندگی, یہی ہے غلامی. اب اللہ تعالیٰ کی غلامی کرنے کے لیے, اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنے کے لیے اس دنیا کے اندر بڑی رکاوٹیں ہیں. نفس کھڑا ہوا ہے رکاوٹ بن کر, کھانے کو مانگتا ہے, پینے کو مانگتا ہے, جنسی جذبہ اس کے اندر ہے, غصہ اسے آتا ہے. اب ان نفسانی خواہشات پر قابو کرنے کی ریاضت جو ہے وہ روزہ ہے. سال میں ایک مرتبہ ان چاروں چیزوں پر پابندی لگاؤ, یعنی کھانا پینا اور جنسی جذبے کا اظہار, اس پر تو مکمل پابندی, اور غصے کو بھی کنٹرول کرنا. کوئی تم سے جھگڑا کرے تو کہہ دو انی صائمن, میں روزے سے ہوں, یعنی میں تم سے جھگڑنا نہیں چاہتا. یعنی ان چاروں جو نفسانی خواہشات ہیں انہیں کنٹرول کرنے کی پریکٹس کرنا تاکہ اللہ کی بندگی آسان ہو جائے. پھر اس سے آگے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کی وفاداری اور اللہ تعالیٰ کے لیے کام کرنا اور اللہ تعالیٰ کا کہنا ماننا بڑا مشکل کام ہے. پوری زندگی میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت, مال کی محبت آڑے آتی ہے وہ تو رشوت لینے پہ اکساتی ہے, وہ تو ڈنڈی مارنے پہ اکساتی ہے, وہ تو ملاوٹ کرنے پہ اکساتی ہے, دو نمبری کرنے پہ اکساتی ہے. اب اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے اپنے ہاتھوں سے زکوٰۃ دینا, اس سے کیا ہے؟ وہ مال کی محبت دل سے کھوچی جاتی ہے, وہ بھی کیا ہے؟ ایک پریکٹس ہے. نماز کیا ہے؟ یہ اللہ کی یاد دلاتی ہے, یعنی وہی بندگی, اس کا بار بار عہد کھڑے ہو کر ہاتھ باندھ کر اللہ کے سامنے کرنا, ایاک نعبد ویاک نستعین, اللہ ہم تیرے ہی بندے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. جب انسان بار بار ایک بات زبان پہ لاتا ہے تو اس کا دل پہ اثر ہوتا ہے, دل کی بات زبان پہ آتی ہے, زبان کی بات کا اثر دل پہ ہوتا ہے, تو انسان کے اندر بندگی کی آمادگی پیدا ہوتی ہے. اور حج میں سب کچھ اکٹھا کر دیا گیا, اللہ کی یاد بھی, مال کا خرچ کرنا بھی, اور اپنی خواہشات کو کنٹرول کرنا بھی. اب ان کے اوپر ہے اللہ کی بندگی کی چھت. اس پر مزید فرمایا وَفْعَلُ الْخَيْرِ,
اور خیر کے کام کرو. یعنی ارکعوا وسجدوا وعبدوا یہ کیا تھے؟ یہ حقوق اللہ تھے. وفضل الخیر کیا ہے؟ لوگوں کے ساتھ بھلائی کرو. مخیر حضرات ہم انہیں کہتے ہیں کہ جو لوگوں کی ویلفیئر کے لیے اپنا مال خرچ کرتے ہیں انہیں ہم کہتے ہیں مخیر حضرات, خیر کے کام کرنے والے. وفضل الخیر, خیر کے کام کرو. مراد کیا ہے؟ انسانوں کی ہمدردی کرو. کوئی غریب ہے اس کی مالی امداد کرو, کوئی بھوکا ہے تو اسے کھانا کھلاؤ, کوئی کمزور ہے, بیمار ہے, اس کو علاج کی ضرورت ہے تو اس کا علاج کراؤ, کوئی کمزور ہے تو اسے سہارا دو, کوئی کسی پریشانی میں ہے تو اس کو پریشانی سے نکالنے کی کوشش کرو, کوئی مقروض ہے اسے قرض و قرض سے خلاصی دو, کوئی غلام ہے تو اس کی گردن کو چھڑاؤ اور اس کو خرید کے آزاد کرو. یہ کیا ہے؟ یہ ویلفیئر کے کام ہے, بھلائی کے کام. فرمایا لعلکم تفلحون, تاکہ تم فلاح پاؤ. یعنی فوز و فلاح جو ہے وہ نہ تو صرف ایمان میں ہے, اگرچہ اللہ تعالیٰ اس پر قادر ہے, اور سب سے بڑی چیز تو یقیناً ایمان ہی ہے. باقی باتوں میں رعایت مل سکتی ہے لیکن ایمان میں کوئی رعایت نہیں مل سکتی. کافر کے لیے کوئی بخشش نہیں ہے, کافر کے لیے کوئی آخرت میں ریوارڈ نہیں ہے. تو ایمان لا کر پھر عبادات کا اہتمام کرنا اور اللہ کی بندگی بجا لانا اور اس کے بعد بھلائی کے کام کرنا, لعلکم تفلحون, تاکہ تم فلاح پاؤ. اب کوئی بھی شخص انبیاء کرام کے بعد وہ کامل تو ہو نہیں سکتا کہ وہ عبادات میں بھی کامل ہو اور ویلفیئر کے کاموں میں بھی کامل ہو اور بندگی میں بھی کامل ہو, ایسا تو نہیں ہو سکتا. لیکن بہرحال انسان ہر معاملے میں کم سے کم جو ضروری عمل ہے وہ تو کرے. لعلکم تفلحون, تاکہ تم فلاح پاؤ. اس کے بعد فرمایا وجاہدوا فی اللہ حق جہاد, اور اللہ کے راستے میں جہاد کرو جیسا کہ اس کے جہاد کا حق ہے. اللہ کے راستے میں جد و جہد کرنا, اللہ تعالیٰ کے راستے میں اسٹرائیو کرنا, اللہ تعالیٰ کے راستے میں محنت کرنا, یہ کیا ہے؟ یہ تقاضا ہے. اور یہ اصل میں یہ محنت جو ہے یہ دونوں کو جوڑ دیتی ہے, اللہ کے حقوق اللہ اور حقوق العباد کو. یعنی انسانی خدمت کے کئی درجے ہیں, اور ہر کامن سینس والا آدمی جو ہے وہ ان درجوں کو اپریشیٹ کرتا ہے. مثلاً بھوکے کو کھانا کھلانا, یہ بھی انسانی خدمت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا کہ راستے سے کوئی تکلیف دے چیز ہٹا دینا, یہ بھی انسانی خدمت ہے. بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر فرمایا کہ اپنے بھائی کو مسکرا کر ملنا, فتبسموا کا وجہ اخی کا صدقتن, یہ بھی نیکی ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ اس میں مطلوبہ معیار کیا ہے؟ اب جوں جوں آپ ذرا آگے بڑھیں گے, ذرا ڈیپلی سوچیں گے تو آپ کو وہ معیار جو ہے وہ اونچا جاتا وہ نظر آئے گا. مثلا بھوکے کو کھانا کھلانا, اب جو سمجھدار لوگ ہیں وہ کیا کرتے ہیں, اور ان کی سمجھداری کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے کہ بجائے اس کے کہ کوئی لنگر کھول کر اور غریبوں کو کھلایا جائے, ان کو چپکے سے ان کی کوئی ایسی امداد کی جائے کہ وہ خود جو ہے وہ اپنے ذوق کا, اپنی مرضی کا, اپنی ضرورت کے مطابق کھانا کھائیں. پھر جو ان سے بھی زیادہ ذرا سینسیبل لوگ ہوتے ہیں, ان کی سوچ ذرا اونچی ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں کہ نہیں, یہ غریب لوگ جو ہیں یہ پیسے بھی ضائع کر دیتے ہیں, لہذا ان کے ہاتھ میں پیسے نہ دیے جائیں, ان کے کام سنوارے جائیں, ان کے لیے, ان کے علاج معالجے کے لیے کوئی ہسپتال بنا دیا جائے, کوئی کلینک کھول دیا جائے چیریٹیبل,
خیراتی ہسپتال، خیراتی ڈسپنسری، اور ان کو ویسے پیسے دینے کی بجائے ان کو راشن جو ہے وہ دیا جائے، سوکھا راشن، تاکہ یہ لازماً اس کو کھانے پینے میں استعمال کریں. پھر یہ کہ ان کو غربت سے نکالنے کے لیے انہیں کو ہنر سکھایا جائے، تاکہ انہیں مانگنے نہ پڑے پیسے. پھر جو بہت زیادہ اسمارٹ سوچ رکھنے والا ہے وہ اس سے بھی آگے جاتا ہے کہ ان کے بچوں کی تعلیم کا بندوبست کیا جائے، تاکہ جو آئندہ نسل ان کی آئے وہ ہائیلی ایجوکیٹڈ ہو اور وہ اپنے پورے خاندان کو غربت سے نکال دے. لیکن اس سے بھی اونچی سوچ ہو سکتی ہے. وہ سوچ کیا ہے کہ آپ نے کسی غریب گھرانے کا بچہ، جن کے بچے جو تھے وہ چوریاں کرتے تھے، جیبیں کاٹتے تھے، تو آپ نے بڑی اچھی سوچ کا معاملہ کیا اور انہیں اس سے نکالنے کی کوشش کی اور ان کے کسی بچے کو ڈاکٹر بنا دیا. بڑی انویسٹمنٹ کی آپ نے اس کے اوپر. لیکن اگر آپ نے اس کو انسان بنانے کی طرف توجہ نہیں کی، تو پہلے وہ گلیوں میں، باقی اس کے خاندان کے نوجوان جو ہیں وہ گلیوں میں جیبیں کاٹتے ہیں، بسوں میں جیبیں کاٹتے ہیں، وہ کسی پوش کلینک میں بیٹھ کے جیب کاٹنا شروع کر دے گا، ٹھیک ہے نا. اب وہ یعنی جو کلینک میں بیٹھ کے جیب کاٹی جاتی ہے وہ اور ہے، اپنے مریض کو غلط مشورہ دینا، اس کا وہ علاج کرنا جس کی اس کو ضرورت ہی نہیں ہے، جس آپریشن کی ضرورت نہیں وہ آپریشن کرنا، یعنی نارمل ڈلیوری کو ڈسکریج کرنا اور سی سیکشن کو انکریج کرنا، یہ کیا ہے؟ بددھیانتی ہیں سب. اپنے ہسپتال کی ایکس رے مشین کو بھی استعمال کرنا بلا ضرورت اور اپنے کلینک کی لیبورٹری کو بھی بلا ضرورت استعمال کرنا، اور ایسے ٹیسٹ کروانا جن کی ضرورت بھی نہیں، ایسے ایکس رے ایڈوائز کرنا جن کی ضرورت بھی نہیں ہے. اب یہ چیزیں کیسے ختم ہوں گی؟ اس کے لیے ضرورت ہے اسے اخلاق کی تعلیم دینے کی. اور اخلاق کی تعلیم بھی بڑی ہائپوتھیٹیکل چیز ہے. اگر انسان کی سوچ جو ہے وہ اسی دنیا کے اندر گم ہے، تو پھر تو یقیناً کامیاب وہی ہے کہ جو زیادہ کمائی کر رہا ہے، اور جو ایتھکس میں اور اخلاقیات میں پھنس گیا پاگل ہی ہے وہ، تو کیا بنایا اس نے. دیکھیے، اگر میں دیانتدار ہوں، دیانتداری سے ڈینٹل پریکٹس کرتا ہوں، اس کو مجھے کیا فائدہ ہے؟ میرے مریضوں کو یقیناً فائدہ ہوگا، مجھے کیا فائدہ ہے؟ ہوگا کیا؟ ایک سال، دو سال، پانچ سال، دس سال، جب میرے بچے جوان ہوں گے اور اس دیانتداری کی وجہ سے میں جو ہے وہ اپنے کولیگ سے بہت پیچھے رہ چکا ہوں گا، اور میں بھی تقریباً وہ ڈک کرنے اور بھیک مانگنے کی سٹیج پر آ گیا ہوں گا، تو پھر میں سوچوں گا کہ اوہو، بڑی غلطی کی میں نے. زیادہ آہستہ آہستہ میں بھی ڈنڈی مارنی شروع کر دوں گا. یعنی بات کہاں سے شروع ہوئی تھی؟ بھوکے کو کھانا کھلانا، غریب کو مالی امداد کرنا. اب آپ سوچ کو اوپر سے اوپر لے کے جا رہے ہیں. یعنی اگر ایک سٹیپ پہ آپ رک جاتے ہیں تو محسوس ہوتا ہے کہ نہیں، یہ تو سب کچھ بیکار گیا، ذرا اور آگے، اور آگے، اور آگے. اب کوئی شخص جو ہے وہ دیانتداری سے کیوں معاملہ کرے؟ اس کی استقامت کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس کے سامنے کوئی اونچا انسینٹیو رکھیں، اور وہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی بندگی میں لے کے آئیں اور یہ بتائیں کہ تمہارا رب تمہیں اجازت نہیں دیتا دو نمبری کرنے کی. جس کے سامنے تمہیں پیش ہونا ہے
اور وہ تمہاری تمام حرکتوں کو دیکھ رہا ہے. اب یہ ایمان ہوگا میرے دل میں تو تبھی میں دیانتداری کے ساتھ پریکٹس پر استقامت ہوگی میری زندگی میں, ورنہ کوئی مہینوں کے بعد کوئی سالوں کے بعد جو ہے وہ ریکنسیڈر کرنے پہ مجبور ہو جائے گا کہ میں ذرا دیکھوں کہ میں نے صحیح کیا فیصلہ تو یا غلط فیصلہ کیا تھا. ہاں جس کی نظر آخرت پہ ٹک گئی, جس کو یہ سبق پڑھا دیا کسی نے, یہ زندگی کل زندگی نہیں ہے. اصل زندگی تو ہے ہی موت کے بعد. جس کو یہ بات سمجھ میں آ گئی تو میں تو آزاد ہوں ہی نہیں, میں تو اللہ کا بندہ ہوں اور اللہ تعالیٰ مجھے کسی کو دھوکہ دینے کی اجازت نہیں دیتا, اور وہ راضی ہو گیا تو وہ مجھے انعام دے گا اس کا. انبیاء کرام اصل میں اس کام کے لیے بھیجے گئے, اور انبیاء کرام میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اس سے بھی آگے ایک کام کے لیے بھیجے گئے. وہ کیا ہے؟ اس زمین پر ایک عادلانہ نظام قائم کرنا. وہ عادلانہ نظام جو غربت کو ایریڈیکیٹ کر دیتا ہے, جس نظام کی بدولت چشم فلک نے یہ منظر بھی دیکھا کہ لوگ زکوٰۃ لے کے پھرتے رہے لیکن انہیں لینے والا انہیں نہ ملا. ہوا کہ نہیں ہوا؟ آپ بھوکوں کو کھانا کھلائیں صرف, یہ نہیں میں کہہ رہا کہ بھوکوں کو کھانا نہیں کھلانا چاہیے, وہ بھی کرنا چاہیے. کوئی مانگنے والا آئے تو سائل کا حق بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن مجید نے اسٹیبلش کر دیا ہے, دینا ہے ہمیں مجبوری ہے, اللہ کا حکم سمجھ کے, اللہ تعالیٰ کا فیصلہ سمجھ کے دینا ہے. لیکن وہ ٹارگٹ بھی سامنے ہونا چاہیے کہ اگر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں تو ان کا مشن کیا تھا؟ ایک عادلانہ نظام قائم کرنا جس میں غربت ختم ہو جائے, جس میں استحصال ختم ہو جائے. اب اس کے لیے جد و جہد ہے کہ جس کا حکم دیا جا رہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والوں کو, وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِ, اور اللہ کے راستے میں جہاد کرو, جد و جہد کرو, اسٹرگل کرو, حق کا جہاد ہی جیسا کہ اس کی اسٹرگل کا, اس کے جہاد کا حق ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جہاد یہ اوائل مکی دور میں شروع ہو گیا تھا, جو سورہ مدثر نازل ہو گئی, کہ جو بعض محققین کے نزدیک تو دوسری ہی وہی ہے, اس کی پہلی سات آیات, یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر فثیابک فطہر والرجز فاجر ولا تمنن تستکثر ولربک فاصبر. ربک فکبر, اپنے رب کو بڑا کرو. اب اسی کے لیے کپڑوں کو صاف رکھنا اور اسی کے لیے جھیلنا, برداشت کرنا, صبر کرنا, ٹارگٹ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی کبریائی کو قائم کرنا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری سیرت وہ اسی آبجیکٹو کو اچیو کرنے کے لیے اسی مقصد کے گرد گھومتی نظر آتی. ایسا نہیں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاً پلاننگ کچھ اور تھی کہ صرف دعوت و تبلیغ کرنا تھا, جیسے مغربی مفکرین نے الٹے سیدھے تجزیے کیے ہیں کہ جب انہیں محسوس ہوا کہ یہ دال گلنے والی نہیں ہے تو آپ نے اسٹریٹجی بدل لی. ہرگز نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اول روز سے یہ ٹارگٹ تھا, لیکن اللہ تعالیٰ کی انسٹرکشن کی روشنی میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے جو راستہ تلاش کیا وہ کیا تھا؟ کہ یہ نعرے لگانے سے نہیں ہوتا. اللہ کی حکمرانی کے نعرے, آؤ اللہ کی حکومت قائم کریں, آؤ غربت کو ختم کریں, آؤ ظلم کو ختم کرنے, ایسے نہیں ہوا کرتے یہ کام. اس کے لیے کسی نظریے کی بنیاد پر کوئی تحریک چلانا, اور وہ نظریہ کیا تھا؟ تین باتیں. میں اللہ کا رسول ہوں, اور ثبوت کیا ہے میری رسالت کا؟ یہ قرآن. اللہ تمہارا رب ہے, اور یہ زندگی کل زندگی نہیں. غور کیجئے کہ مکی
زندگی میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اصل کام کیا ہے وہ اس نظریے کی پروپیگیشن. جن لوگوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر اعتماد کرتے ہوئے آپ کو اللہ کا رسول مانتے ہوئے آپ کی تصدیق کی وہ مومن ہو گئے ماننے والے. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں آرگنائز کیا اور ان کی تربیت فرمائی. یہ دو چیزیں تھیں. ان کا حاصل کیا تھا؟ میں چونکہ اللہ کا رسول ہوں لہذا تم پر میری اطاعت لازم ہے. اور مکی دور کا سب سے اہم حکم کیا تھا؟ مار کھاؤ ہاتھ نہ اٹھاؤ. ہم دیکھتے ہیں حضرت سمیہ حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہما عین مکے میں جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور 30-40 کے قریب مسلمان بھی موجود تھے ان کی موجودگی میں قتل ہوئے بے دردی کے ساتھ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس سے گزرے ہیں اس برور یا علی یاسر ان موعدکم الجنہ کہتے ہوئے کہ آس یاسر کے گھر والوں صبر کرو تمہارے وعدے کی جگہ جنت ہے. لیکن آ کر ابو جہل پر حملہ نہیں کیا مسلمانوں نے آ کر کہ 40 کے 40 مر جاتے تو کیا تھا. لیکن یہ اسٹریٹجی کے خلاف تھا. کہتے رہو حق کی بات اس سے پیچھے نہ ہٹو لیکن جو تشدد کیا جائے اس کو جھیلو اور برداشت کرو. اور پھر اسی کے نتیجے میں کیا کیا نہیں ہوا سب آپ کو معلوم. پہلے حجرت حبشہ کی اجازت دے دی مسلمانوں کو لیکن حضور کو نہیں. لیکن خاندان بنو ہاشم کی پشت پناہی آپ کو حاصل رہی جب تک ابو طالب زندہ رہے. 10 نبوی میں جا کر ابو طالب کا انتقال ہوا اور ابو طالب نے اس حد تک ساتھ دیا کہ قریش نے بے حد مجبور کیا انہیں کہ تم اس کا ساتھ چھوڑ دو, اس کو ہمارے حوالے کر دو, اس کو خاندان سے نکال دو, پھر ہم اس سے نبٹ لیں گے. آخر قریش نے پورے خاندان بنو ہاشم کا بائیکاٹ کر دیا. انہوں نے کہا ہو جائے, اصول اصول ہے, یہ ہمارا بچہ ہے. جیسے دیہاتوں میں ہوتا ہے جاٹوں کا, رائیوں کا, راجپوتوں کا, اور ہر خاندان اپنے بچے کی پشت پناہی کرتا ہے اس نے جو بھی کیا ہو. تو خاندان بنو ہاشم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نظریے سے متفق تھا یا نہیں؟ لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو طالب کی قیادت میں اون کرتا تھا کہ منڈا ساڈا ہے, لہذا کسی کو ہاتھ نہیں لگانے دیا. 10 نبوی میں ابو طالب کا انتقال ہوا تھا, ابو لہب خاندان کا سربراہ بن گیا. وہ آپ کا بدترین دشمن تھا, اس نے آتے ہی 2 ہفتوں کے اندر اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاندان سے نکال دیا. اب طائف گئے اسائلم کے لیے, نہیں ملی. مطمئن ادی سے آپ نے پناہ طلب کی, امان لی اور مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے. اسی سال اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کرائی اور اللہ تعالیٰ کی اس اسٹریٹجی میں یہ تھا ٹائم معراج کا. حالانکہ میرے حساب کے مطابق یہ معراج 10 سال پہلے ہونی چاہیے تھی. آپ بھی مجھ سے اتفاق کریں گے کہ پہلی دفعہ آپ کو دینے کے لیے آسمان پر بلایا جاتا, تاج پوشی ہوتی اور پہلی وحی پیش کی جاتی, کلیپنگ ہوتی. ایسا نہیں ہوا. چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب طائف سے واپس آئے ہیں تو آپ کی زبان پر شکوہ آیا, آپ پر غشی تاری ہوئی ہے, آپ کی ٹانگیں خون سے رنگی گئی ہیں, آپ کا جوتے مبارک میں خون کٹا ہوا ہے. ہوش آیا ہے تو آپ کی زبان پر شکوہ آیا ہے. جیسے کوئی بچہ باہر سے پٹ کر روتا ہوا گھر آئے تو ماں اس کو گلے لگاتی ہے, اس کا منہ چومتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمانوں پر بلایا اور پیٹ ٹھونک کر واپس بھیج دیا. وقت فرصت ہے, کہاں کام ابھی باقی ہے, نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے. یعنی ان سارے اختلافات کو اپنی جگہ پر رہنے دیجئے کہ
اللہ تعالیٰ کے ساتھ ملاقات کس حد تک ہوئی کس حد تک ہوئی، لیکن بہرحال قریب بلا کر اللہ تعالیٰ نے اپنے قرب کا احساس دلایا اور واپس بھیج دیا. غم غلط ہو گیا، جیسے میں نے عرض کیا نا کہ ماں بچے کا منہ چوم لے گلے لگا لے تو بس سارا غم ختم ہو گیا، واپس بھیج دیا. اور پھر اسی سال یعنی رجب میں معراج ہوئی ہے، اس کے 4 ماہ کے بعد، شعبان، رمضان، شوال، ذیقعدہ اور ذیلحج کے آغاز میں یثرب سے آئے ہوئے 5 افراد سے ملاقات ہوئی، وہ ایمان لے آئے. اگلے سال 12 آئے، بیت اقبا اولا ہو گئی، بیت اقبا ثانیہ ہو گئی، ہجرت ہو گئی. یہ کیا تھا؟ یہ سب اسٹریٹجی کا حصہ تھے. اور مدینہ منورہ جاتے ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے مسجد نبوی تعمیر فرمائی، پھر آپ نے مواخات قائم کی مسلمانوں کے درمیان، یعنی مہاجرین و انصار کے درمیان بھائی چارہ آپ جانتے ہی ہیں. پھر یہودیوں کو معاہدے میں باندھا کہ جب بھی کوئی باہر سے حملہ آور ہوگا کسی فریق کا تو سب مل کر دفاع کریں اور کوئی دشمن کا ساتھ نہیں دے گا، انویڈر کا ساتھ نہیں دے گا، حملہ آور کا ساتھ نہیں دے گا. اور پھر آپ نے مہمیں روانہ کی، غزوہ بدر سے پہلے پہلے 8 مہمیں، یعنی آپ نے خود قریش کو چھیڑا، ان کو تھریٹ کیا کہ میں تمہاری معاشی ناکہ بندی کر سکتا ہوں. اور قریش عرب کے مختلف قبائل کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا، میرے اتحادی بن جاؤ. یہ کیا تھی؟ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اب اسٹریٹجی تھی، لیکن مشن پہلے دن سے وہی تھا. آج ہم کہاں کھڑے ہیں؟ پھر اللہ کا دین مغلوب ہو گیا، دنیا کے کسی خطے میں دین قائم نہیں ہے. آج اثر نو دین کی عمارت کھڑی کرنے کے لیے ہمیں بنیاد سے کام کرنے کی ضرورت ہے. پھر وہی بنیادی نظریات، ایمان باللہ، ایمان بالرسالت، ایمان بالآخرت، مسلمانوں میں کام کرنے کے لیے ان کی تجدید، اور عالم کفر میں کام کرنے کے لیے ان کی دعوت. اور پھر جو لوگ میسر آ جائیں ان کی تربیت، اور پھر جو بھی اللہ تعالیٰ سمجھ دے مشورے سے، پھر کفر کو چیلنج کرنا، طاغوت کو چیلنج کرنا، اور اس میں سے کوئی راہ جو ہے وہ نکالنا. یہ آج بھی یہی اسٹریٹجی ہوگی. تو فرمایا وجاہد فی اللہ حق کا جہادی، اللہ کے راستے میں جہاد کرو جیسا کہ اس کے جہاد کا حق ہے. یعنی جتنا چھوٹا، جتنا بڑا کام ہو اتنا ہی بڑی اس کے لیے کوشش کرنی پڑتی ہے. 5ویں کا امتحان پاس کرنے کے لیے تھوڑا پڑھنا پڑتا ہے، اور پی ایچ ڈی کرنے کے لیے بہرحال آپ کو بہت کچھ پڑھنا پڑتا ہے. ایم بی بی ایس کے لیے، ایف سی پی ایس کے لیے بہت بہت پڑھنا پڑتا ہے. تو اللہ کے لیے جہاد جیسا کہ اس کے جہاد کا حق ہے. مشن اونچا، اللہ کے دین کے غلبے کی جد و جہد، لہذا اس کے پروپورشنیٹ محنت کرنی ہوگی. یہ ہے حق کا جہاد. اور پھر اس کے لیے فرمایا ہوا جتباکم، اللہ نے تمہیں اس کام کے لیے چن لیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم دو نام لیتے ہیں نا، محمد مصطفیٰ، احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. تو پہلے استفاء کا لفظ پہلے آ گیا، اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، یعنی اسی رکوع کی 3 آیت میں فرمایا تھا کہ اللہ فرشتوں اور انسانوں میں سے پسند کرتا ہے پیغمبر، پیغام لانے والے چنتا ہے. اور اب کہا جا رہا ہے ہوا اجتباکم، اللہ نے اب میں مسلمانوں تمہیں چن لیا ہے. یعنی پہلے اللہ اپنے پیغمبر بھیجتا تھا مختلف مواقع پر مختلف قوموں کی طرف. اب چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہیں اللہ تعالیٰ کے، اور آپ نے یہ کام امت کے سپرد کر دیا ہے، لہذا ہوا اجتباکم، اللہ تعالیٰ نے اے مسلمانوں تمہیں اس کام کے لیے چن لیا ہے. وما جعل علیکم فی الدین من حرج، اور اس نے تمہارے لیے تمہارے دین میں کوئی تنگی نہیں رکھی. ملت ابیکم ابراہیم، تمہارے باپ ابراہیم ہی کا طریقہ. ہو اسماکم المسلمین من قبل وفی ھذا، انہوں نے تمہارا نام مسلمان رکھا تھا پہلے بھی اور اب بھی. جہاد کس کام میں کرنا ہے، مقصد کیا ہو؟ لیکون الرسول شہیدا علیکم، یہ درمیان میں ایڈجیکٹیو کلاز ہے. ہوا اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج، ملت ابیکم ابراہیم، ہوا سماکم المسلمین
من قبل و فی هذا لیکون الرسول شہیدان علیکم. پرنسپل کلاس کیا ہے؟ وجاہدوا فی اللہ حق جہادی, اللہ کے راستے میں جہاد کرو جیسا کہ اس کے جہاد کا حق ہے. لیکون الرسول شہیدان علیکم, تاکہ رسول تم پر گواہ بن جائیں. وتکونوا شہداء علی الناس, اور تم پورے نوع انسانی پر گواہ بن جاؤ. انگریزی زبان میں محاورے کا تصور کیا ہے؟ ایڈیم, یعنی کسی ورب کے ساتھ جب کوئی پریپوزیشن لگتی ہے تو وہ ایڈیم بن جاتا ہے اور اس کے معنی میں اضافہ ہو جاتا ہے اور تبدیل ہو جاتے ہیں. اور ایک ہی ورب کے ساتھ بعض اوقات مختلف پریپوزیشنز لگنے سے معنی الٹ بھی ہو جاتے ہیں. ٹیک آف, پٹ آن, پہننا, اور پٹ آف, اتارنا. ورب ایک ہی ہے لیکن آن اور آف سے اتارنے اور چڑھانے کا مفہوم آ گیا. اسی طرح عربی زبان میں شہادت کے لفظی معنی ہے موجود ہونا, شاہد, موجود, غائب, ایبسنٹ. اسی سے اس لفظ کے اندر ایک گواہی کا مفہوم پیدا ہوا کہ کسی معاملے کا اصل گواہ وہی ہوتا ہے جو چشمدید ہو, موجود ہو. اور اگر کوئی شخص گواہی دے رہا ہو کہ ایسے ہوا تھا ایسے ہوا تھا, اور دوسری سائڈ کا وکیل آ کر اس کی پھوکی نکال دے اور ثابت کر دے جج کے سامنے یہ تو وہاں تھا ہی نہیں, کوئی ثبوت لا کے پیش کر دے کہ اس موقع پر یہ تو وہاں تھا, یہ تو ملک میں ہی نہیں تھا, یا یہ تو فیصل آباد میں ہی نہیں تھا, تو ہوتا ہے نا ایسے, تو پھر کیا ہے, اس کی گواہی نل اینڈ وائڈ ہو جاتی. تو پھر اس سے گواہی کا مفہوم نکلا, جو موجود ہے وہ گواہ ہے. اچھا, اب گواہی دو طرح کی ہوتی ہے, ایک ہوتی ہے کسی کے حق میں گواہی, ایک ہوتی ہے کسی کے خلاف گواہی. سورہ نساء میں ارشاد ہے نا, یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ, اے ایمان والو کھڑے ہو جاؤ اللہ کے لیے گواہ بن کر. اور پھر فرمایا ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربون, یعنی پہلے لام کے ساتھ آیا للہ, اللہ کے لیے گواہ بنو, اور خواہ تمہاری گواہی تمہارے اپنے خلاف جائے یا تمہارے والدین اور عزیز و اقارب کے خلاف جائے. تو یہ آگے نا لام اور علی ایک ہی جگہ پر, تو یہاں کیا ہے, یہ گواہی علی ہے. کیا مطلب؟ استغاثے کی گواہی. یہ استغاثے کی گواہی کیا ہے؟ قرآن مجید میں سورہ مائدہ کے آخر میں ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھے گا, بلکہ پہلے سورہ آراف کی آیت ذہن میں لائیے, فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ, ہم پوچھ کے رہیں گے ان سے جن کی طرف پیغمبر بھیجے گئے, وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ, اور ہم پیغمبروں سے بھی پوچھیں گے. اب پیغمبروں سے کیسے پوچھ گچھ ہوگی؟ سورہ مائدہ میں اس کا نقشہ ہے. اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہے گا, یا عیسیٰ ابن مریم, اے مریم کے بیٹے عیسیٰ, اَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ, کیا تم نے لوگوں سے کہا تھا کہ اللہ کو چھوڑ کر مجھے اور میری ماں کو معبود بنا لو؟ حضرت عیسیٰ عرض کریں گے, نہیں ربا, تو جانتا ہے میں نے ایسا نہیں کیا, میں نے انہیں وہی کچھ کہا تھا جس کا تو نے مجھے حکم دیا تھا. ہاں, جب تو نے مجھے اٹھا لیا تو پھر تو ہی ان کا نگہ باندھ تھا. تو یہ کیا ہے, اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا یہ کہنا کہ میں نے انہیں اس بات کا حکم نہیں دیا بلکہ تیرا ہی حکم پہنچایا تھا, یہ کیا ہے, یہ ان کے خلاف گواہی بن جائے گا. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمائش کی حضرت عبداللہ ابن مسعود سے کہ مجھے قرآن سناؤ. انہیں عرض کیا اللہ کے رسول, قرآن تو آپ پر نازل ہوا ہے, میں آپ کو کیا قرآن سناؤں؟ آپ نے کہا نہیں, مجھے سننے میں بھی لطف آتا ہے. تو حضرت عبداللہ فرماتے ہیں کہ میں مؤدب ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے نظر جھکا کر بیٹھ گیا اور میں نے سورہ نساء کی تلاوت شروع کر دی. یہاں تک کہ جب میں اس آیت پر پہنچا کہ کیف اذا جینا من کل امت بشہید وجینا بک علی ہؤلاء شہیدا, وہ کیسا منظر ہوگا کہ جب اے نبی ہم ہر امت میں سے ایک گواہ نکالیں گے, گواہ کھڑا کریں گے, اور ہم تمہیں ان کے خلاف گواہ بنا کے لائیں گے. علی ہؤلاء, یعنی ان پر, ان کے خلاف گواہ بنا کے لائیں گے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بس بک ہس بک ہس بک بس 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 رک جاؤ رک جاؤ رک جاؤ. حضرت عبداللہ بیان فرماتے ہیں
میں نے جب نظر اٹھائی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا، آپ کی داڑھی مبارک بھیگی پڑی تھی. کیوں؟ یہ ہاؤ لائے کون ہے؟ یہ دیز قریش، اپنے ہی چچا، اپنے ہی ماموں، اپنے ہی کزنز، اپنے ہی رشتہ دار، ان کے خلاف گواہی دینی پڑے گی مجھے، لیکن دینی تو ہوگی اس لیے کہ فرض ہے، اللہ کا حکم ہے، اور نبی جھوٹ بول نہیں سکتا. دکھ ہے، دکھ ہے کہ میری گواہی پر میرے اپنے عزیز و اقارب کو سزا ملے گی، لیکن مجبوری ہے. یہ ہے گواہی کسی کے خلاف. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی فکر تھی. آخری حج کا تصور کیجئے، 1,25,000 کا مجمع، کم سے کم 40,000 تو تھا نا، روایات کا فرق ہے، کوئی ایمپلیفائر نہیں، آپ اونٹنی پر سوار ہیں. آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا، دین کی تعلیمات کا خلاصہ بیان کر دیا، اور آخر میں ایک عجیب سوال کیا جو آپ نے پہلے کبھی نہیں کیا تھا، الا هل بلغتو، پھر گواہی لے رہے ہیں آپ، بتاؤ میں نے پہنچا دیا کہ نہیں. تو صحابہ کرام کا عام معمول یہ تھا کہ حضور کچھ پوچھتے تھے، وہ کہتے ہیں اللہ و رسول عالم، اللہ اور اس کے رسول خوب جانتے ہیں، بہتر جانتے ہیں. لیکن اب صحابہ نے محسوس کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے جواب چاہ رہے ہیں. انا نشہد انک قد بلغت و ادیت و نصحت، اللہ کے رسول ہم گواہ ہیں کہ آپ نے حق تبلیغ ادا کیا، حق امانت ادا کیا، حق خیر خواہی ادا کیا. آپ دائیں مڑے، بڑا مجمع تھا نا، الا هل بلغتو، پھر یہ سارے جواب ملے، پھر بائیں مڑے، الا هل بلغتو، پھر سارے جواب ملے. پھر آپ نے آسمان کی طرف دیکھا، اللہم اشہد، اے اللہ تو بھی گواہ ہے. اب دیکھیے سب یہ گواہی کی بات ہو رہی ہے، اے اللہ تو بھی گواہ ہے، اللہم اشہد، اے اللہ تو بھی گواہ ہے، اللہم اشہد، اے اللہ تو بھی گواہ ہے، کہ یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ میں نے انہیں تیرا پیغام پہنچا دیا، آئی ہیو ڈن مائی ڈیوٹی. پھر فرمایا فلیبلغ الشاہد الغائبہ، جو یہاں موجود ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس پیغام کو ان لوگوں تک پہنچا دے جو یہاں موجود نہیں ہے. کیوں کیا ہوا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذمہ داری کو امت کے کاندھوں پہ ڈال دیا کہ میں اب جا رہا ہوں، اب یہ تمہارا فرض ہے کہ اس پیغام کو دنیا کے کونے کونے میں پہنچا دو، نوع انسانی کے ہر فرد تک پہنچا دو. اور صحابہ کرام نے اس کا حق ادا کیا، وہ حق کا جہادی. ہمیں ایک زوم ہے کہ ہم حضور کی امتی اور بخشے بخشائے ہیں، لیکن اس زاویے سے دیکھیں وہ کام خراب نظر آتا ہے کہ قیامت کے دن جب جن کو بھیجا گیا ان سے بھی پوچھ گچھ ہوگی، اور جن کی طرف بھیجا گیا ان سے بھی پوچھ گچھ ہوگی. ہمیں بھیجا گیا باقی نو انسانی کی طرف، اور ہم نے اگر اپنا فرض ادا نہیں کیا تو وہ کہیں گے اللہ تیرا پیغام تو ہم تک پہنچا ہی نہیں. مجرم کون بنے گا؟ شاید ہم مجرم قرار پائیں گے، انہیں الاؤنس ملے گا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ظالم نہیں ہے. تو یہ ہے فرض منصبی، اللہ کی طرف سے گواہ بننا لوگوں کے خلاف. سورہ نساء میں ارشاد ہے کہ رسولوں کا نام بنام ذکر کیا اور آخر میں کنکلوڈ کیا، رسلا مبشرین ومنذرین، یہ پیغمبر تھے جو ہم نے بھیجے تھے خوشخبری دینے کے لیے اور خبردار کرنے کے لیے. لِاللہ یکون للناس علی اللہ حجت بعد الرسل، تاکہ رسولوں کی تشریف آوری کے بعد لوگوں کے پاس اللہ کے سامنے پیش کرنے کے لیے کوئی حجت، کوئی بہانہ باقی نہ رہے. یہ ہے حق کا جہادی. تو جاہدوا فی اللہ حق کا جہادی، ہوا اجتباکم، اس نے تمہیں چن لیا ہے. وما جعل علیکم فی الدین من حرج، اس نے تمہارے دین میں کوئی تمہارے لیے تنگی نہیں رکھی. ملت ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے باپ ابراہیم ہی کا طریقہ ہے. ہوا سماکم المسلمین، انہوں نے تمہارا نام مسلمان رکھا تھا. من قبل وفی ہذا، پہلے بھی اور اب بھی. اس جد و جہد کا ہدف کیا ہے؟ لیکون الرسول شہیدا علیکم، تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم پر گواہ بن جائیں. وتکونوا شہداء علی الناس، اور تم پوری نوع انسانی پر گواہ بن جاؤ.
کام کا آغاز اب کہاں سے کرنا ہے، یعنی دین کو، دین کی حجت تو کیسے قائم ہوگی، یعنی آغاز سے شروع کر کے میں اپنی زبان سے بھی کہوں گا اور میرا عمل بھی ثابت کرے گا کہ واقعی میں اللہ کا بندہ ہوں، میرا عمل ثابت کرے گا کہ میں آخرت کا چاہنے والا ہوں، دنیا دار دنیا کا کتا نہیں ہوں۔ کبھی آپ نے غور کیا کہ ہم عام لوگ مسلمان جو آج یہاں پر بس رہے ہیں انڈو پاک سب کانٹیننٹ میں، بر عظیم پاک و ہند میں، یہ مسلمان کیسے ہوئے تھے؟ جو قرشی ہیں ہاشمی ہیں ان کو نکال دیں تو وہ تو مائگریٹ ہو کے آئے تھے، لیکن ہماری اکثریت، میں اور آپ، ہم مسلمان کیسے ہوئے؟ صوفیاء کرام کے ہاتھ پر۔ ان صوفیاء کرام کو کیا سرخاب کے پر لگے ہوئے تھے؟ ایک ایک بزرگ کے ہاتھ پر لاکھوں کی فگرز ہیں، خواجہ معین الدین اجمعی رحمۃ اللہ علیہ لاکھوں کی فگر، خواجہ نظام الدین اولیاء 300,000 افراد ان کے ہاتھ پر ایمان لائے، کیا خاص بات تھی ان میں؟ ہمارے جیسے انسان تھے، یہی گوشت یہی پوست یہی ضروریات یہی پیٹ، دیکھیں ان کے پاس جو جاتا تھا اسے یہ اندازہ ہوتا تھا کہ یہ ہے میرے جیسا لیکن دنیا کا کتا نہیں ہے۔ ہندو سوسائٹی تو بنیا مشہور ہے نا، دمڑی پہ دام دینے والا، لیکن ان کے پاس بادشاہ جو ہے وہ اشرفیوں کی تھیلی پیش کرتے تھے تو وہ اس کے منہ پہ دے مارتے تھے، ایسا امپریسو کردار۔ یہ ہے حجت قائم ہوتی ہے اس سے، لیا اللہ یکون للناس علی اللہ حجت بعد الرسل، تاکہ لوگوں کے پاس اللہ کے سامنے پیش کرنے کے لیے کوئی بہانہ نہ ہو، ان کا دل گواہی دینے لگے کہ سچا دین یہی ہے، اور اس سے یعنی سٹارٹنگ پوائنٹ یہ ہو اور کلائمیکس کیا ہو، وہ اللہ کے دین کو قائم کر کے دکھائیں جیسے خلافت راشدہ میں صحابہ کرام نے، خلفائے راشدین نے قائم کر کے دکھایا، حضرت عمر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو دور خلافت، حضرت تصور تو کیجیے ان کا، جسے میں نے عرض کیا کہ لوگ زکوٰۃ لے کے نکل رہے ہیں لیکن کوئی ریسیو کرنے والا نہیں، عدل و انصاف کا یہ عالم، حضرت عمر فرما رہے ہوں کہ دجلہ و فرات کے کنارے پر کتا، کوئی کتا بھی بھوکا مر گیا تو مجھ سے سوال ہوگا، اور ایک عام آدمی نے حضور حضرت عمر کا خطبہ سننے سے انکار کر لیا کہ آپ نے خیانت کی ہم آپ کی بات نہیں سنیں گے، کوئی غصہ نہیں آیا حضرت عمر کو، اتنی بڑی سلطنت کے فرما روا، خطبہ روک دیا، پوچھا کیا بات ہے، بس تو آبجیکشن، اس نے کہا جی آپ نے جو کرتا پہنا ہے یہ تو اس چادر کا بنا ہوا لگتا ہے جو مال غنیمت میں آئی تھی، اور اس چادر کا جو ٹکڑا مجھے ملا تھا میرا تو کرتا اس سے بنا نہیں، آپ تو ہیں بھی لمبے قد کے، معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے خیانت کی۔ حضرت عمر کو غصہ نہیں آیا، کوئی پولیس والا نہیں اٹھا اس کو بٹھانے کے لیے یا اس کو مارنے کے لیے یا اس کو مسجد سے نکالنے کے لیے، اپنے بیٹے عبداللہ سے کہا بیٹا وضاحت کر دو، عبداللہ بن عمر نے وضاحت کی رضی اللہ تعالیٰ عنہما، مجھے بھی ایک ٹکڑا ملا تھا، ابا جان کو بھی ایک ٹکڑا ملا تھا، میرے ٹکڑے سے میرا کرتا، ان کے ٹکڑے سے ان کا کرتا نہیں بنتا تھا، میں نے اپنے حصے کا ٹکڑا بھی ابا جان کو دے دیا، لہٰذا ان کا وہ کپڑا کرتا بن گیا۔ تو اس بدو نے کہا الان نسمع و نطیع، یس اب ہم آپ کی بات سنیں گے اور مانیں گے، لائیے کوئی پریسیڈنٹ، نہ اس سے پہلے نہ اس کے بعد، یہ کیا ہے؟ یہ ہے اتمام حجت۔ اور یہ کہنا بہت آسان ہے کہ سارے انسان برابر ہیں، سلام ان ہستیوں کو، انہوں نے عمل سے ثابت کیا کہ یہ جان، یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا خون کسی مسلمان دوسرے مسلمان کے خون سے بڑھیا نہیں ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے صاف کہہ دیا تھا کہ ابو لولو فیروز جو ہے یہ مجھے دھمکی دے کے گیا قتل کی، پھر ایک اور بھی واقعہ آیا جس سے اندازہ ہوا کہ کوئی کانسپریسی ہو رہی ہے، لیکن کوئی ڈیٹینٹو جو پریونٹیو ڈیٹینشن نہیں ہوئی، اوہ کہیں کوئی گڑبڑ نہ ہو جائے، خلیفہ پر حملہ نہ ہو جائے، جو سیکیورٹی ایک عام مسلمان کو حاصل ہے وہی امیر المومنین کو بھی حاصل ہے۔ سلام حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، حضرت معاویہ، حضرت عبد بن العاص بار بار ریکویسٹ بھیج رہے ہیں
کہ ہمیں اجازت دیے کہ ہم دیجیے کہ ہم افواج لے کے آئیں, فوجیں لے کے آئیں, اور فوجیں آ جاتی تو بلوائیوں کے تکا بوٹی ہو جاتا. حضرت عمر کا, حضرت عثمان کا ایک ہی موقف, میں اپنے دفاع کے لیے کسی مسلمان کلمہ گو کا خون نہیں بہانا چاہتا. مطلب کیا تھا کہ میرا خون اور کسی دوسرے مسلمان کا خون برابر ہیں, میرا خون اس کے خون سے بڑھیا نہیں ہے. اس پر گھنٹوں تقریریں ہو سکتی ہیں, لیکن آپ کے پاس طاقت ہو اور پھر طاقت کا استعمال صرف اس لیے نہ کرنا کہ میں ان سے بڑھیا نہیں ہوں. یہ ہے اسلام کی حجت. اب یعنی ان دونوں کے درمیان اللہ کے دین کی حجت قائم کرنا, یہ ہے شہادت علی الناس. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو وہ دین قائم کر کے دکھا دیا, خلافت راشدہ نے اس کو اسٹیبلش کر کے دکھا دیا. اب ہماری ذمہ داری کہ ہم وہ سٹارٹ سے لے کر ایمان کی دعوت سے لے کر اللہ کے دین کو غالب کر کے دکھائیں, اس کی برکات نوع انسانی کو دکھائیں, نظام اسلام کی, یہ ہے وہ ذمہ داری. تب جا کر حجت قائم ہوگی, اس کے لیے جد و جہد. اور اب آغاز کہاں سے کرنا ہے؟ فاقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ, بس نماز قائم کرو اور زکاۃ ادا کرو. واعتصموا باللہ, اور اللہ کے ساتھ چمٹ جاؤ. عصمت کہتے ہیں حفاظت کو, اعتصام کہتے ہیں حفاظت کی غرض سے کسی چیز سے چمٹ جانا. جیسے کوئی شخص گر جائے دریا میں تو ہاتھ پاؤں مارے گا نا, تو اب کسی بھی چیز پہ اس پہ ہاتھ پڑے گا تو وہ کیا کرے گا؟ مضبوطی سے پکڑ لے گا کہ شاید میں اس کے سہارے نکل کے باہر آ جاؤں. اور عام طور پر رسہ پھینکا جاتا ہے, کوئی چھوٹی جو ہے اس کی طرف پھینکی جاتی ہے کہ اس کو پکڑ, وہ پکڑتا ہے تو آپ اس کو اسی چھڑی کو پکڑ کے کھینچتے ہیں تو آدمی باہر آ جاتا ہے. تو اللہ کو مضبوطی سے تھام لو اپنی حفاظت کے لیے. دیکھیے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تو کوئی محسوس ہستی نہیں, فیل کیا جا سکتا ہے اگرچہ اس کو, لیکن محسوس وہ جو حواس خمسہ میں آنے والی چیز تو نہیں. لہذا سورہ آل عمران کی طرف جب ہم ریفر کرتے ہیں کہ واعتصموا بحبل اللہ جميعا, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو. اب اللہ کی رسی کون سی ہے؟ یہ حدیث میں وضاحت موجود ہے کہ قرآن مجید اللہ کی مضبوط رسی, جس کا ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں اور ایک سرا تمہارے ہاتھ میں. تو نماز قائم کرو, زکوٰۃ ادا کرو, اور قرآن مجید کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو. وہ جو آخری خطبے میں آپ نے فرمایا تھا نا کہ میں تم میں ایک ایسی چیز چھوڑ کے جا رہا ہوں, انہیں تسم تم بھی, یہی لفظ اعتصام آیا ہے, اگر تم اس کو مضبوطی سے تھامو گے لن تدلو ابدا, کبھی گمراہ نہیں ہوگے, کتاب اللہ وہ اللہ کی کتاب ہے. تو نماز قائم کرو, زکوٰۃ ادا کرو, اور قرآن مجید کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو, اور اس کے ذریعے سے تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ اٹیچ ہو جاؤ گے, اس کو پکڑ لو گے. ہوا مولاکم, اللہ تمہارا آقا ہے, اللہ تمہارا مولا ہے, اللہ تمہارا پشت پناہ ہے, وہ تمہارا محافظ ہے. یہ سارے مولا کے ترجمے ہیں. فنیم المولا, بس کیا ہی خوب مولا ہے, ونیم النصیر, اور بہت خوب مددگار ہے. جسے اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل ہو جائے اسے اور کسی کی مدد کی ضرورت ہی نہیں. جس کی سرپرستی اللہ تعالیٰ خود لے لے اس کو کسی اور کی سرپرستی کی ضرورت نہیں ہے. اور اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل کرنے کے لیے, اللہ تعالیٰ کی سرپرستی حاصل کرنے کے لیے, اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آنے کے لیے قرآن مجید کو مضبوطی سے تھامنا, نماز اور زکوٰۃ کا اہتمام کرنا, اور وہ ٹارگٹ سامنے رکھنا اللہ کے دین کے غلبے کا, یہ وہ تقاضا ہے جو امت مسلمہ سے کیا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس تقاضے کو سمجھنے اور اس کے لیے اپنا تن من دھن لگانے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ.